الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جیسا کہ آپ حضرات اس بات سے واقف ہیں کہ آج بیگ بگان اہری پخور میں ایک دعوتی و اصلاحی کانفرنس منعقد کیا گیا ہے جو دو نشستوں پر مشتمل ہے. پہلی نشست کا آغاز انشاءاللہ تعالی آپ سے کچھ ہی دیر کے بعد ہوگا, جس کے خاص مقرر فضیلت الشیخ محمد انور مدنی حفظہ اللہ ہوں گے, جو جامع مسجد اہل حدیث محمدی مسجد تفسیہ کے امام و خطیب ہیں, جن کا عنوان ہوگا عظمت قرآن. معزز حاضرین, حسب روایت آج کے اس کانفرنس کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے ہونے جا رہا ہے. قرآن کریم کی تلاوت کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں ایک ننا منا بچہ عزیزم محمد برہان رزاق کو, جو تشریف لائیں اور تلاوت قرآن سے آج کے اس کانفرنس کا آغاز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة مكة وهي سبع آيات. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والمغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله. قرآن کریم کی تلاوت سے آج کے اس کانفرنس کا آغاز ہو چکا. آج کے اس کانفرنس کے پہلی نشست کے مقرر فضیلت الشیخ محمد انور مدنی حفظہ اللہ ہوں گے, جو تفسیہ جامع مسجد اہل حدیث کے امام و خطیب ہیں. آپ یہاں تشریف فرما ہیں. آپ کا عنوان ہے عظمت قرآن. یہ قرآن جو اللہ رب العالمین کی جانب سے نازل کردہ سب سے آخری کامل اور مکمل کتاب ہے, اور جس کی اہمیت اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمائی ہے,
کہ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، کہ سب سے بہترین کتاب اللہ کی کتاب ہے، اور رب العالمین حجم الحاکمین نے قرآن کریم کے اندر خود اس کتاب کی عظمت کو بیان فرمایا ہے. انشاءاللہ العزیز ہمارے شیخ محترم اس اہم موضوع پر آپ حضرات کے درمیان خطاب فرمائیں گے. قبل اس کے کہ میں موصوف کو دعوت دوں، میں آپ تمام حضرات سے پرخلوص گزارش کر رہا ہوں کہ وہ حضرات جو ادھر ادھر کھڑے ہیں ان سے میری مؤدبانہ التماس سے کہ وہ جو کرسیاں لگائی گئی ہیں ان کرسیوں پر بیٹھیں. یہ کرسی آپ کے لیے لگائی گئی ہیں، آپ کی خاطر لگائی گئی ہیں. آپ حضرات ان کرسیوں پر بیٹھ کر بالکل آرام اور سکون کے ساتھ شیخ موصوف کا خطاب فرمائیں. بلا کسی تاخیر کے دعوت سخن دے رہا ہوں فضیلت الشیخ محمد انور مدنی حفظہ اللہ کو، وہ تشریف لائیں اور آپ کا عنوان عظمت قرآن اس موضوع پر اظہار خیال فرمائیں. شیخ انور مدنی حفظہ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال تعالى في موضع آخر: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. محترم حضرات، سامعین کرام، پردہ نشین خواتین، ہر قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی و بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے کہ جس ذات نے ہمیں اور آپ کو انسانوں میں بنایا اور زندگی گزارتے وقت انسان کو جن چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی تھی ان تمام چیزوں
کو عطا بھی کیا اور وہ انہیں پیغام دیا جس پیغام کو انسان اپنا کر کے دنیا میں بھی عزت دار اور آخرت میں بھی اللہ کے مہمان بن سکے. اور بعدہ انگنت و بے شمار درود و سلام کے پھول نچھاور ہوں نبی مکرم رسول معظم پیغمبر مختشم آمنہ کے لال عبداللہ کے لاڈلے اللہ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حضرات, یہ بات معلوم ہی ہو گئی کہ آج کا موضوع میرا ہے عظمت قرآن. قرآن کون سی کتاب ہے, اس میں اس کا کلام ہے اور اس کے اندر کیا کیا احکامات ہیں. اگر ان سوالات کا جواب دیا جائے تو یقیناً انسان یہ سمجھ سکتا ہے کہ نہیں, قرآن ایک بہت ہی اہم کتاب ہے اور اس کی اہمیت کے لیے ایک ہی آیت کافی ہے کہ رب ذو الجلال نے یہ کہا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. کہ اے انسانوں, تمہارے بیچ قرآن کا نزول ہوا ہے اور تم اسے پڑھتے ہو, اٹھاتے ہو, رکھتے بھی ہو, اس قرآن کو معاملے مت سمجھو, یہ اللہ کا کلام ہے. رب ذو الجلال نے یہی سورہ حشر آیت نمبر 21 میں کہا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اس قرآن کو جو تمہارے بیچ کتاب کی شکل میں ہے, یہ وہ کتاب ہے, یہ وہ کلام ہے, یہ رب ذو الجلال کے وہ پیغام ہے. رب کائنات یہ فرما رہا ہے اگر اس کلام مجید کو ہم کسی پہاڑ کی چوٹی پر نازل کر دیتے تو وہ پہاڑ بھی اپنی جگہ نہیں رہ پاتا, پہاڑ بھی پست ہو کر کے ٹکڑے ٹکڑے میں ہو جاتا. رب کی خشیت کی وجہ سے, رب کے خوف کی وجہ سے اس کے اندر اتنی فصاحت و بلاغت ہے, اللہ نے اس کے اندر اتنا معجزہ رکھا ہے, وہ کتاب اتنا اہم ہے, عظمت کے حامل ہے کہ پہاڑ بھی اتنا سخت ہونے کے باوجود بھی قرآن کی یہ آیتیں اور سورتیں کو اپنے اوپر رکھ نہ پاتا بلکہ وہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا. وہی کہا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے جو تمہارے لیے یہ مثال بیان کی ہے, وجہ یہ ہے کہ تاکہ انسان سمجھے, غور فکر کرے. اور یہ کلام مجید اگر اس سلسلے میں یہ کہا جائے کہ اس کی پوزیشن کیا ہے, کیسے اسے پوزیشن دیا جائے, تو اس کا جواب یوں دیا جائے گا کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اور اللہ کون ہے؟ وہ اللہ خالق ہے, وہ مالک بھی ہے, وہ رازق ہے, وہ چاہتا ہے تب بارش ہوتی ہے, اس کے حکم سے سورج نکلتا ہے, سورج ڈوبتا بھی ہے, وہ جس دن نہ حکم دے سورج کو وہ سورج پورب سے نہیں بلکہ پچھم سے نکلے گا. وہ رب ذو الجلال ہے, عرش کا مالک ہے, وہ ذات ہے جس کے بارے میں اللہ نے سورہ فاتحہ میں کہا الحمدللہ رب العالمین. یہ تمام تعریفات, تمام بڑائی و بزرگی, حمد و ثنا
اس رب کے لیے ہے جو ساری کائنات کا پالنے والا ہے. آسمانوں میں جو عالم ہے وہ دنیا ہے الگ, اس کی بھی پرورش رب ذوالجلال کر رہا ہے. زمین پہ چلنے پھرنے والوں کو بھی, انسان جو انسانی شکل میں چلتے اس کی بھی پرورش کرنے والا اللہ ہے. جانوروں کی پرورش کرنے والا اللہ, چرندوں اور پرندوں کی پرورش کرنے والا اللہ, سمندر کے نیچے رہنے والے اور تیرنے والی مچھلیوں کی پرورش کرنے والی بھی اللہ کی ذات ہے. تو اس آیت سے یہ پتا چل رہا ہے کہ ساری کائنات کا پالنے والا, کھلاتا وہ جب ہے تب انسان کھاتا ہے, وہ ہوا چلاتا ہے تب انسان سانس لیتا ہے, تو وہ رب ذوالجلال ہے. قرآن کی عظمت یہی سے ظاہر ہوتی ہے. کوئی معاملی کتاب نہ سمجھے, کوئی معاملی کلام نہ سمجھے, قرآن ایسے نہیں عظمت والی کتاب ہے. یہ کتاب اللہ کا کلام ہے, کلام رب ذوالجلال تمام مخلوقات کے خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ہے, وہ ہر چیز پر قادر ہے, جس طرح چاہتا ہے جیسا چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو وہی اس ذات کے یہ کلام ہے. پہلی بات یہ کہ اس ذات کے کلام ہے. جیسے ایک آدمی بڑا آدمی جب ہوتا ہے, کوئی لیٹر لکھتا ہے, تو لیٹر کی بھی قیمت ہوتی کہ نہیں یہ ان کا یہ خط ہے, اور اس کی اہمیت دی جاتی ہے. کہیں بھی لے جا کر کے اسے کسی کے حوالے کرتے ہیں, عزت و احترام کے ساتھ رکھتے ہیں, پڑھنے والے بھی بہترین سے پڑھتے ہیں. تو قرآن یہ اللہ کا کلام ہے, قرآن اللہ کا پیغام ہے. اور اللہ کون ہے یہ محتاج بیان نہیں, اللہ کون ہے اور پھر وہ کرتا کیا ہے ہر کوئی جانتا ہے. تو قرآن کی عظمت اس سے بھی ظاہر ہوتی ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے. پہلی بات کیا, اللہ کا کلام, اور یہ کلام زمین کی طرف لایا جا رہا ہے. تو لانے والا بھی ہونا چاہیے اللہ. تمام انسانوں نہیں, تمام مخلوقات کے خالق بھی ہے, مالک بھی ہے, رازق بھی ہے, سب کچھ وہی ہے, اس کا کلام. دوسرا یہ کہ لانے والے کون ہیں, حضرت جبرائیل ہیں. اور جبرائیل کے بارے میں اللہ نے کہا تنزل الملائکۃ والروح, یعنی فرشتوں میں جبرائیل بھی آتے ہیں, لیکن اسے اللہ نے روح سے تعبیر کیا ہے. یہ کیوں, جبرائیل وحی لے کر کے آتے ہیں. ایک انسان جیتا ہے, اس کے جسم کے اندر روح ہوتی ہے, جسم مکمل صحیح ہوتا ہے, لیکن ایک روح کے اندر, جیسے اس میں روح کیوں انہیں کہا گیا, کیونکہ اللہ کا کلام اور پیغام لاتا ہے, انسانوں تک پہنچاتا ہے, تو مردہ دلوں کو وہ کلام زندہ کرتا ہے. وہ وحی لے کر کے آتے ہیں, پیغام لے کر کے آتے ہیں, یہ احکامات لے کر کے آنے والے جبرائیل ہیں. تو قرآن مجید کو بھی لانے والے کون ہیں, جبرائیل ہیں. تو جس کا کلام وہ معزز, وہ محترم, وہ خالق اور مالک اور رازق ہے, اور لانے والا کون ہے, جبرائیل ہیں. جبرائیل کون ہے, فرشتوں کے سردار. لانے والا بھی پوزیشن میں, اور جس کا کلام ہے اس کی بات ہی نہیں, اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں حقیقت میں. اگر دیکھا جائے وہ جیسا چاہے کرے, تو کلام یہ اللہ کا ہے. قرآن مجید کے اس کی عظمت ظاہر ہو رہی ہے. دوسری یہ ہے کہ یہ عظمت والی کتاب ہے, یہ عظمت والے یہ بات ہے, بہت پوزیشن والے کلام ہے, اس کا لے جانے والا بھی اہم ہونا چاہیے. تو فرشتوں کے جو سردار ہیں جبرائیل, اس کو وہ لے کر کے آئیں گے, کیونکہ یہ کلام رب ذوالجلال کا ہے. ایسے نہیں کوئی لے جائیں گے, پوزیشن والے ہی لے جا رہی ہیں, تو حضرت جبرائیل لے کر کے آ رہی ہیں. اور کس پر کلام نازل کیا جائے گا, یہ زمین پہ لینے والے کون ہوں گے, یہ وہ ہیں جنہیں ہم کہتے کیا ہے, سید ابن آدم. آدم کے جتنے بیٹے ہیں ان کا سردار ہیں, نبیوں کے امام ہیں. وہ نبی ہیں جن کا کلمہ اگر انسان نہ پڑھے وہ مسلمان ہو نہیں سکتا. اللہ نے جہاں کہا الحمدللہ رب العالمین, یہ سارے کائنات کے پرورش کرنے والا اللہ ہے, اسی کے لیے حمد ہے. وہی رب ذوالجلال نے قرآن میں کہا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, او نبی ہم سارے کائنات کے پالنے والے اور پرورش کرنے والے ہیں, تو آپ کو ہم سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر کے بھیج رہے ہیں. لہذا کلام ہمارا ہے, لے جانے والے جبرائیل ہمارے یہ پیغمبر ہیں, یہ قاصد ہیں, وہ بھی سردار ہیں, اور جن پہ ہم کلام نازل کر رہے ہیں, اور نبی ہم آپ کو بھی سردار بنا رہے ہیں, آپ بھی سردار ہیں. قیامت کے دن بھی جھنڈا آپ کے ہاتھ میں ہوگا, اور آج بھی زمین پہ آپ کو وہ معجزہ اور وہ چیز دکھا رہے ہیں کہ بیت المقدس
میں تمام نبیوں کی جماعت ہے. اس سلسلے میں کسی کو اگر دیکھنا ہو تو الرحیب المقبول مولانا صفی الرحمان صاحب مبارک پوری کی کتاب ہے, جو سعودی عرب کے گورنمنٹ کی جانب سے جب یہ اعلان ہوا کہ کتاب لکھی جائے اور جو پوزیشن پہلے حاصل کرے گا اسے بہت زیادہ انعام دیا جائے, تو یہ سیرت میں پہلے پوری دنیا میں پہلی پوزیشن اس کتاب کے ذریعہ حاصل کرنے والے صفی الرحمان مبارک پوری ہیں. الرحیق المختوم سیرت میں انہوں نے معراج کے واقعے میں لکھتے ہوئے اس کو بھی لکھا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے, مکہ کے اندر ہیں, مکہ میں ہیں اور وہاں بیت المقدس میں سب اور نبی و رسول جتنے ہیں سب موجود ہیں. وہاں امامت کے لیے اب کون جائیں گے, جیسے کہا جاتا نہیں کہ مکہ سے حرمین سے امام آ رہے ہیں, لہٰذا کلکتہ کے ایئرپورٹ میں اتریں گے, لانے کے لیے ایرو غیرو نہیں جائیں گے, بڑے پوسٹ پوسٹ کے لوگ ہی جائیں گے, ان کو لانے کے لیے جا رہے ہیں کہ فلاں مسجد میں امام حرمین کی امامت ہوگی اور خطابت ہوگی, اس کے لوگ انتظار میں پہلے ہی مسجد میں پہنچے ہوئے رہتے ہیں, کیونکہ آنے والا جو امامت کرے گا پوزیشن والے ہیں. نبیوں کی جماعت بیت المقدس میں ہے, امام کہاں سے آ رہے, مکہ سے لائے جا رہے ہیں, لے جانے والے کون ہیں, جبرائیل آئے ہیں, ان کے ساتھ ایک اور فرشتہ ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق میں بٹھاتے ہیں اور وہاں سے چلتے ہیں بیت المقدس کی جانب. تمام نبیوں کی جماعت ہے, نبی سب بندی لگائے ہوئے ہیں اور امامت کون کرے گا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے. اس نبی پر کلام مجید کا نزول ہوگا, وہ اہمیت والے کلام ہے, عظمت والا قرآن ہے, لانے والا جبرائیل فرشتوں کے سردار ہے, جس پہ نازل کیا جا رہا ہے وہ امام الانبیاء ہے, نبیوں و رسولوں کے امام ہے, وہ انسانوں کے سردار ہے, اور قیامت کے دن اللہ انہیں کے ہاتھ میں جھنڈا دے گا. لہذا پتا یہ چلا یہ کلام عظمت والا ہے, اس وجہ سے جن کے جو جو بھی اس کے حصے میں آ رہے ہیں تو لانے والے بھی سردار ہو رہے ہیں, اور جن پہ اوپر نازل کیا جا رہا وہ بھی سردار ہے, نبیوں و رسولوں کے امام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو نازل قرآن مقدس کا ہو رہا ہے, نزول کیا جا رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, یہ عظمت والی کتاب عظمت والے عظیم نبی پر ہی نازل کیا جائے گا. یہ قرآن عظمت رسول پہ بولنا نہیں ہے, ابھی وہ موضوع ہے انشاءاللہ, وہ بات آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا پوزیشن ہے, اس سلسلے میں یہی میں اتفاق کرتا ہوں. باقی اور آگے چلیں, اس کلام کے کلام اللہ کا, اس لیے پوزیشن لانے والے پوزیشن والی کتاب جبرائیل, جبرائیل کی بھی پوزیشن جس پہ نزول کیا جا رہا ہے, نازل ہو رہی ہے, کتاب نازل کی جا رہی ہے, وہ نبیوں کے سردار, نبیوں کے امام, تمام انسانوں کے امام, وہ کیا کہتے ہیں سردار ہیں, ان پہ نازل ہو رہا ہے. اور جس مہینے میں اس قرآن کو نازل اللہ نے کیا, قرآن کی عظمت کی وجہ سے اگر دیکھا جائے, ایک طرح سے اگر ہم نسبت جوڑ دیے تو وہ مہینہ مہینوں کے سردار کا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدا للناس وبینات من الہدا والفرقان. سورہ بقرہ آیت نمبر 185, کیونکہ ہم نے رمضان میں اس قرآن کو نزول کیا ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, قرآن کا نزول رب الجلال قرآن مقدس سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں بتا رہا ہے کہ یہ ماہ رمضان میں نزول اس کا ہوا ہے. تو پتہ یہ چلا جس مہینے میں نازل کیا جا رہا ہے وہ 12 مہینوں میں مہینوں کا سردار ہے, اور جس شہر میں نازل کیا جا رہا ہے, ابھی اسے مہینے سے آتے ہیں, پھر رات, جس رات نازل کی جا رہی ہے, اللہ نے کہا, اس کا دلیل دے رہا ہوں کہ جس رات ہم نازل کر رہے ہیں وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر. کَإِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ. اے انسانو, تمہارے درمیان جو قرآن ہے اس کی عظمت کو بھول نہ جانا, اس کی پوزیشن کو بھول نہ جانا, یہ وہ کتاب ہے جو کتاب جس رات نازل کی جا رہی ہے وہ ہزار مہینوں سے بہتر وہ رات ہے. کَإِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ القدر, کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, ارے نبی آپ کو کیا پتا لیلۃ القدر کیا ہے, لیلۃ القدر خیر من الف شهر,
یہ وہ رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. پتا کیا چلا؟ کلام اللہ کا. اس لیے پوزیشن لانے والے جبرائیل ان کی بھی پوزیشن, جس پہ نزول ہو رہا ہے ان کی بھی پوزیشن, وہ تمام مخلوقات کے تمام انسانوں کے سردار اور نبیوں کے امام ہمارے بھی امام, اور جس مہینے میں نازل ہو رہا ہے وہ مہینوں کے سردار, جس رات نازل کیا جا رہا ہے وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر, اور جس شہر میں نازل ہو رہا ہے, جس شہر میں اس قرآن کا نزول کیا جا رہا ہے اس شہر کو بھی دیکھنے رب ذوالجلال نے کہا کیا, سورہ انعام آیت نمبر 92, قَوَلَ تُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا, اس قرآن کو ہم دے رہے ہیں اے میرے حبیب تاکہ اس کے ذریعہ ام القرآ بستیوں کی ماں یعنی مکہ والوں کو آپ ڈرا دیں, وَمَنْ حَوْلَهَا اور جو اس کے ارد گرد ہو. تو اس نے کیا کہا, ام القرآ, ام کے معنی ہوتا ہے ماں, ماں ہیڈ ہوتے ہیں ماں, اور اس کے جتنے بچے ہوتے ہیں وہ اس کے تابع ہوتے ہیں, چھوٹے ہی ہوتے ہیں, ماں پوزیشن والی ہوتی ہے. تو ام القرآ جس شہر میں قرآن کا نزول کیا گیا رب ذوالجلال نے کہا اے لوگوں دیکھ میرا یہ کلام ہے عظمت والا کلام, اس لیے لے جانے والے جبرائیل ہوں گے فرشتوں کے سردار, جس میں نازل ہم کریں گے وہ نبیوں کے سردار, جس مہینے میں نازل کریں گے مہینوں کے سردار, جس رات کو نازل کریں گے وہ ہزار مہینوں سے بہتر, اور جس شہر میں نازل کریں گے وہ شہروں کے سردار ہے. ام القرآن کہا بستیوں کی ماں اگر کوئی ہے تو وہ مکہ مکرمہ ہے, تو کہا کہ مکہ میں اس کا نزول کر رہے ہیں. اور یہ بھی دیکھیں مکہ میں نزول ہوا, اس قرآن کی تعلیم حاصل کرنے والے کون؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل سکھائے, جبرائیل سے سیکھ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب کن کو سکھا رہے ہیں؟ اپنے صحابہ کرام کو. صحابہ کرام کی پوزیشن اس میں بھی واضح ہے کہ ان کے بارے میں رب ذوالجلال نے کہہ دیا سورہ بینہ آیت نمبر 8, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, یہ تو صحابی وہ ہیں رب اس سے راضی ہے, رب اس سے راضی ہے اور یہ لوگ رب سے راضی ہیں, تو ان کی بھی پوزیشن ہے. تو قرآن مقدس کی پوزیشن دیکھیں اس طرح آ رہی ہے. تو قرآن مجید مقدس کتاب ہے, عظمت والی کتاب ہے, اللہ کا کلام ہے, اسی حساب سے اس کو سمجھنا چاہیے. ایک ہی حدیث کے دیکھیں رب کا قرآن ہے کلام ہے اس کی کیا پوزیشن ہے, کہا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, یہ بخاری شریف کی روایت اور حدیث نمبر ہے 5027, کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے, ایک یہ حدیث ہے. اور دوسرے میں کیا کہا, ان افضلکم, تم میں سب سے افضل, افضل دنیا لاکھ کے انہیں یہ علم حاصل کرنا زیادہ فضیلت اور پوزیشن نہیں ہے, رب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. اور کون ہے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, اپنی خواہش سے کچھ نہیں بولتے, وہ جو بولتے ہیں وحی کی جاتی ہے. وہ کہہ رہے سب سے افضل وہ جماعت ہے جو اس پوزیشن والے کتاب کی تعلیم حاصل کرتا بھی ہے اور دوسروں کو سکھاتا بھی ہے, سیکھتا اور سکھاتا جو ہے اس سے بہتر کوئی زمین پہ ہے ہی نہیں. کرو اور مسلم شریف اٹھائے حدیث نمبر 2699, اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہیں, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وحفتہم الملائکہ وغشیتہم الرحمہ وذکرہم اللہ فی من عندہ. قرآن مقدس کی کوئی بھی جماعت اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں تلاوت کرتے ہیں, عظمت والی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, اسے سمجھتے ہیں اور سمجھاتے بھی ہیں ایک دوسرے کو, کہتے ہیں اس میں اس کی بھی پوزیشن چار طرح کے, اس میں کیا ہے سکون اور اطمینان ان کے اوپر اس کا نزول ہوتا ہے, دوسرے کیا ہے فرشتے گھیر لیتے ہیں, تیسرے کیا ہے رحمت ڈھانپ لیتے ہیں, چوتھے کیا ہے وذکرہم اللہ فی من عندہ, عرش والا سات آسمان کے اوپر عرش پر مستوی ہے رب ذوالجلال, اپنے ارد گرد رہنے والے فرشتوں کے سامنے ان کے پاس تذکرہ کرتا ہے, کن کا؟ زمین پہ بیٹھ کر کے اللہ کے گھر میں چٹائی پہ بیٹھا ہے ایک مولوی کی شکل میں, دو چار بچے اسٹوڈینٹ کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں, رب کا کلام کھول دیا ہے, رب ذوالجلال کا کلام ہے, عظمت والی کتاب ہے, زمین پہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے, زمین پہ درس دیتا ہے, اللہ کے گھر میں پڑھاتا ہے. رب ذوالجلال سات آسمان کے اوپر جو ذات بیٹھی ہوئی ہے وہ رب اپنے ارد گرد فرشتوں کے سامنے ان کا تذکرہ کرتا ہے, اور فرشتوں دیکھ زمین پہ ایک مسجد ہے, اس گھر میں میرے گھر میں میرے گھر
اتارہم اللہ فی من عندہ اللہ ان کے پاس تذکرہ کرتا ہے کیوں عظمت والی کتاب کی تلاوت کر رہے ہیں اس وجہ سے کہ کوئی دنیا نہیں جانتے دنیا ان کا نام نہیں لیتے وہ چٹائی پہ بیٹھنے والا زمین پہ بیٹھا ہے قرآن مقدس کی تلاوت کرتا ہے آدمی اسے سمجھتا ہے معاملی معاملی نہیں ہے دنیا اور حکومت والے یاد نہ کریں پوزیشن والے اسے عزت نہ دیں لیکن رب ذوالجلال اسے یاد کرتا ہے عرش پر کہ میرے عظمت والے کتاب عظمت کے حامل کتاب اس کی تلاوت کر رہی ہے فرشتوں پلا پلا زمین پہ ہے رب ذوالجلال یاد کرتا ہے اس کی پوزیشن کی وجہ سے اس لیے ایک حدیث معاف کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا بخاری شریف حدیث نمبر 5018 اسید بن حضیر ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک دن رات کو وہ تلاوت کر رہے تھے اور دیکھیں یہ بھی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا میں ایسے تھے جیسے ایک آدمی معمولی ہوتا ہے صاحب کلام بھی اسی طرح رہا کرتے تھے ایک گھر ہے ادھر ایک گھوڑا بنا ہوا ہے بیٹا وہیں سو رہا ہے اور حضرت اسید بن حضیر رات کی تاریکی میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہی ہیں قرآن مجید کی تلاوت کر رہی ہیں جب تلاوت کرتے ہیں گھوڑا بدکنے لگتا ہے تلاوت روک دیتے ہیں بدکنا بند ہو جاتا ہے پھر تلاوت کرتے ہیں پھر بدکنے لگتا ہے پھر بند کرتے ہیں پھر رک جاتا ہے تین مرتبہ ایسے ہوا اور یہ ڈرے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بچے کو وہ کچل دے لات رکھ دے اس وجہ سے انہوں نے بند کر دیا جب بند کر دیے تو دیکھے نماز کے بعد تو دیکھ رہے ہیں کہ بدری کی شکل میں کچھ ہے جو اوپر کو اٹھتی ہوئی جا رہی ہے صبح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تذکرہ کیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح معاملہ ہوا اور ڈر کی وجہ سے میں نے تلاوت بند کر دی کہا کہ اے اسید پڑھو اقرا یا اسید اے اسید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجھے پڑھنے کے لیے کہنے پڑھو اسید پڑھ رہی ہے پیارے نبی نے کہا اسے تجھے پتا ہے کہ وہ جو بدلیوں کی شکل میں یا دھوئے کی شکل میں یا سائے کی شکل میں جو تو دیکھتا رہا آسمان کی طرف اٹھتا جا رہا تھا وہ کیا تھا کہا کہ نہیں پتا کہ تلکل ملائکتو وہ تو فرشتے تھے فرشتے اے اسے تو زمین پہ قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا آسمان سے فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے تیری قرآن سن رہے تھے لو قرآتا لاسبحت ینظر الناس الیہا لا تتوارا منہم اے اسید اگر تو صبح تک قرآن کرتا رہتا تیری قرآن کی تلاوت کو سنتے فرشتے صبح کر دیتے اور فرشتوں کو لوگ صبح صبح دیکھ لیتے فرشتے چھپتے نہیں تو پتا یہ چلا زمین پہ قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے آسمان سے سننے کے لیے فرشتے تشریف آتے ہیں یہ قرآن کی عظمت نہیں ہے تو ہے کیا یہ قرآن کی برکت ہے نہیں تو ہے کیا قرآن اہم کتاب ہے نہیں تو فرشتے آ کیسے رہی ہیں سکون اور اطمینان کا نزول ہو کیسے رہا ہے اللہ ان کا تذکرہ آسمانوں پہ کیوں کر رہا ہے تو ان تمام قرآن آیات ان تمام احادیث کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ قرآن عظمت والی کتاب ہے قرآن بہت ہی اہم اور پوزیشن والی کتاب ہے کیونکہ یہ کلام اللہ ہے لانے والے وہ بھی پوزیشن والے جن پر اتارا گیا وہ بھی پوزیشن والے جس مہینے میں نازل کیا گیا وہ مہینوں کے سردار جس رات نازل کیا گیا ہزار مہینوں سے بہتر جس شہر میں نازل کیا گیا وہ شہروں کے سردار ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ سے یہی کہیں گے اور ہم بھی اپنے آپ سے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اس کی پوزیشن اور اس کا جو رتبہ ہے اسے پہچانے اس میں اللہ کیا کیا کہہ رہا ہے ہر بات کو لینے کی کوشش کریں اور اس کے لیے بغیر ہم جنت جا نہیں سکتے اس لیے اس قرآن کی عظمت کو سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں مولا ہماری نجات اسی قرآن کی تلاوت اور اس پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ قیامت کے دن ہمارے ہاتھے میں لکھ دے کہ اللہ ہم نجات پا جائیں کیونکہ حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے مسلم شریف کی روایت ہے حدیث نمبر ہے 804 اس میں کہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اقرا القرآن اے لوگو قرآن کو پڑھو فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ قیامت کے دن یہ قرآن تمہارے حق میں سفارش کریں گے تلاوت کرنے والے کے حق میں سفارش کریں گے اور یہاں تک مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ سورہ بقرہ اور آل عمران لڑیں گے اللہ سے کہ اللہ یہ میری تلاوت کرتا تھا رات کو جاگتا تھا اللہ تو اسے جنت دے دے لڑکے اللہ سے جنت دلوائے گا تو یہ ہم دعا کرتے ہیں مولا کریم سے کہ اللہ ہم سب کے حق میں تو اس قرآن کو سفارش ہمارے لیے بنا دے مولا آمین تقبل یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ جزاک اللہ خیر ابھی آپ حضرات
فضیلت الشیخ انور مدنی حفظہ اللہ سے عظمت قرآن کے موضوع پر پرمغز باتیں سماعت فرما رہے تھے. کیا کہنا عظمت قرآن کا کہ اس قرآن کا تعلق جس چیز سے بھی جڑ جاتا ہے قرآن کے ساتھ ساتھ اس چیز کے مقام و مرتبہ بھی بلند ہو جایا کرتا ہے. عظمت قرآن کے تعلق سے اگر باتیں کی جائیں تو علماء جانتے ہیں, خطیب جانتے ہیں, مقرر جانتے ہیں, اہل علم جانتے ہیں کہ عظمت قرآن کے موضوع پر اگر باتیں کی جائیں اور صرف اس سلسلے میں قرآن کریم کے اندر جو آیات موجود ہیں اگر ان کی تلاوت اور اس کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کیا جائے تو گھنٹوں لگ سکتے ہیں. معذرت خواہ ہوں میں اپنے خطیب اور مقرر کا کہ انہوں بہت کم وقت ملا, اور ہم سب محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ اہم ترین موضوع کو انہوں نے کس حد تک اس مختصر وقت میں سمجھنے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے.